अस्सलाम वालेकुम। आज हम डार्क साइकोलॉजी की 6 ऐसी टेक्निक सीखेंगे जिनका इस्तेमाल करके आप किसी भी इंसान को कंट्रोल कर सकते हैं। और सेकंड बात ये कि आप अपने आप को प्रोटेक्ट भी कर सकते हैं ताकि कोई भी इंसान वो आपको विक्टिम ना बना सके, वो आपको इस्तेमाल ना कर सके। तो बड़ी इंपॉर्टेंट वीडियो है। अगर आपके पास कोई कॉपी पेंसिल है तो साथ साथ इनको लिखते जाइएगा, या फिर अपने मोबाइल फ़ोन की नोट पैड ऑन कर लीजिए, वहाँ पर लिखें। ये बातें इंशाल्लाह आपको सारी ज़िंदगी काम आएंगी और आपको बहुत फ़ायदा देंगी। तो इनको अच्छे तरीके से आपने याद रखना है और बड़े ध्यान से इस वीडियो को देखना है और समझना है। सबसे पहली टेक्निक है, इसको बोलते हैं इमोशनल ब्लैकमेलिंग। कोई भी इंसान जब आपको कंट्रोल करना चाहेगा ना, वो इन 2 टेक्निक का यूज़ करेगा। या तो वो आपके अंदर फियर डालेगा या फिर वो आपके ऊपर कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी डालेगा। कैसे? फॉर एग्जाम्पल, कोई खातून या कोई मर्द जिसके साथ आप रिलेशनशिप में हैं, वो आपको ये बोल सकता है कि अगर आप मुझसे प्यार करते हैं तो ये काम आपको करना पड़ेगा। ठीक है, बेशक वो काम आपके पसंद का ना हो, लेकिन क्योंकि उसने जुमला ऐसा बोल दिया कि अगर आप मुझसे प्यार करते हैं तो ये काम आपको करना पड़ेगा, तो आप अपने आप को प्रूफ करने के लिए वो नापसंदीदा काम भी करेंगे कि मैं वाकई आपसे प्यार करता हूं। बात समझ आ रही है? और सेकंड, ये कोई इंसान आपको ये बोल सकता है कि मुझे तो आपसे ये उम्मीद नहीं थी। अमूमन ये जुमला आपने लोगों से सुना होगा। तो आपके माइंड में फ़ौरन ये बात आएगी कि इसका मतलब है कि इस इंसान के माइंड में मेरा एक अच्छा इमेज है, पहले मैं अच्छा था, लिहाजा अब जो बंदा ये डिमांड कर रहा है या जो बंदा ये मुझे काम कह रहा है, तो इसका मतलब है मैं यहाँ पर रॉन्ग हूँ, मुझे इसकी बात मान लेनी चाहिए ताकि मैं इसके कागज़ों में हमेशा बिल्कुल साफ इंसान हूँ और हमेशा वफादार इंसान नजर आऊँ। तो जैसे ही कोई इंसान आपको ये जुमला बोल देता है कि मुझे आपसे ये उम्मीद नहीं थी, तो आप अपने आप को अच्छा साबित करने के लिए, अच्छा प्रूव करने के लिए आप उसकी बात मान लेते हैं और वो इंसान आपको इस तरह से इमोशनली ब्लैकमेल करके अपने मकसद के लिए, अपने मफाद के लिए वो आपको यूज कर सकते हैं। सेकंड टेक्निक है, इसको बोलते हैं गैस लाइटिंग। इसमें क्या होता है कि तोड़ फोड़ करके कोई भी इंसान वो आपकी ज़ात के अंदर वो डाउट पैदा कर देगा। कैसे? मसलन आप किसी इंसान के साथ रिलेशनशिप में हैं, वो बार बार आपको ये कहेगा कुछ अरसे के बाद कि यार आप तो बिल्कुल पागल हो, आपको तो किसी चीज़ की समझ ही नहीं है, आपको तो कोई दुनिया जहान का पता ही नहीं है, आप बेवकूफ़ हो। ये बातें करते करते ना इतनी ज़्यादा वो बातें करेगा कि आपके सबकॉन्शियस माइंड में वो बातें सुन सुनकर आपका सबकॉन्शियस माइंड उस चीज़ को एक्सेप्ट कर लेगा, राइट? और आप उस बंदे को सुपीरियर फील करवाएंगे, आप अपने आप को गिल्टी फील करेंगे और आपके माइंड में ये बैठ जाएगा कि ये बंदा समझदार है, मैं बेवकूफ़ हूँ। तो जैसे ही आप उसको सुपीरियर फील करेंगे तो अंदर ही अंदर आपकी ये फीलिंग आएंगी कि मैं वाकई बेवकूफ़ हूँ, मुझे वाकई कोई पता नहीं है। तो फिर जब भी कोई मसला आपको बनेगा, आप फ़ौरन उस बंदे के पास जाएंगे, उससे पूछेंगे कि मेरे साथ ये प्रॉब्लम है, मुझे ये बता दें। तो फिर जब आप उससे पूछेंगे, उसको सुपीरियर, साइकोलॉजिकली उसको सुपीरियर मान लेंगे, बेशक वो टके का आदमी ना हो। बात समझ आ रही है? बेशक वो दुनिया का बेवकूफ़ तरीन आदमी हो, लेकिन आपके माइंड ने जैसे ही इस बात को तस्लीम किया कि वो बंदा समझदार है, मुझसे ज़्यादा सुपीरियर है, तो फिर वो आपको जिस तरह चाहेगा वो यूज़ करेगा। वो कोई गलत बात भी कहेगा तो आपके सब कॉन्शियस माइंड में आपका उस इंसान का जो इमेज बन चुका है, आप उसकी गलत बात को भी मान लेंगे और इस तरह से वो आपको अपने कंट्रोल में कर लेगा और जिस तरह से चाहेगा फिर वो आपको यूज कर सकता है। तीसरी टेक्निक है, इसको बोलते हैं प्लेइंग द विक्टिम। कोई भी इंसान वो अपने आप को मजलूम शो करवाएगा। ये अमूमन फीमेल की तरफ से होता है, चाहे मेल हो या चाहे फीमेल हो। वो आपके साथ रिलेशनशिप में आएगा तो वो कहेगा कि जी फलां इंसान ने मेरे साथ अच्छा नहीं किया, उसने मेरे ऊपर बड़ा जुल्म किया है, मेरे साथ ज्यादती की है, उसको ऐसा नहीं करना चाहिए था। वो अपने आप को मजलूम शो करवाएगा कि दुनिया जहान का जो जुल्म सितम हुआ है वो मेरी ज़ात के ऊपर है और अब वो आपके पास आ गया है। जब इतना जुल्म, इतना सितम वो आपको सुनाएगा
اور اتنا اپنے آپ کو مظلوم شو کروائے گا تو آپ آٹومیٹیکلی اس بندے کی ہیلپ کرنے لگ جائیں گے، رائٹ؟ اور پھر جو وہ بندہ آپ کے سامنے جو ڈیمانڈ کرے گا تو آپ اس کی بات مانتے چلے جائیں گے۔ عموماً ایسے ہوتا ہے کہ جن لوگوں کا بریک اپ ہو جاتا ہے تو دوسرے انسان کے ساتھ ریلیشن شپ بناتے ہیں تو اپنے پہلے والے انسان کی کہانی سناتے ہیں کہ جی میں نے اس کے لیے اتنی قربانیاں دیں، میں نے اس کے لیے یہ کیا وہ کیا، تو سامنے والا انسان وہ بڑا امپریس ہو جاتا ہے، وہ کہتا ہے کہ یار اس کے اوپر بڑا ظلم ہوا ہے، یہ مظلوم انسان ہے تو مجھے اس کی ہیلپ کرنی چاہیے۔ بات سمجھ آ رہی ہے؟ تو آپ نہ چاہتے ہوئے بھی اس انسان کی ہیلپ کرنا شروع کر دیں گے، اس کو خوش کرنے کی آپ کوشش کریں گے اور اس کو سپورٹ کرنے کے پیچھے آپ لگ جائیں گے۔ تو لوگوں کی بہت بڑی تعداد جو ہے وہ مظلوم نہیں ہوتے بلکہ وہ آپ کو یوز کر رہے ہوتے ہیں۔ تو یہ آپ نے ذہن میں رکھنا ہے کہ کسی انسان کی ہیلپ کرنے سے پہلے آپ نے اچھے طریقے سے چھان بین پہلے کر لینی ہے۔ چوتھی ٹیکنیک، اس کو بولتے ہیں سائلنٹ ٹریٹمنٹ۔ کوئی بھی انسان جب وہ آپ سے اپنی بات منوانا چاہے گا اور آپ اس کی بات نہیں مانیں گے تو وہ بالکل خاموش ہو جائے گا، جس طرح کہ منہ کے اوپر سلوشن ٹیپ نہیں لگ جاتی بالکل، تو وہ بالکل خاموشی اختیار کر لے گا۔ آپ بڑے پریشان ہو جائیں گے کہ یار اب میں کیا کروں۔ تو جب تک آپ اس بندے کی بات نہیں مانیں گے، جب تک آپ اس انسان کی ڈیمانڈ پوری نہیں کریں گے، وہ آپ سے بولے گا نہیں۔ تو پھر نہ چاہتے ہوئے بھی آپ اس کو خوش کرنے کے لیے کہ یہ کچھ تو میرے ساتھ بات کرے تو آپ اس کی وہ ڈیمانڈ پوری کر دیں گے۔ اور پانچویں ٹیکنیک ہے، اس کو بولتے ہیں ٹرائی اینگولیشن۔ اس میں کیا ہوتا ہے کہ دو لوگ جب ریلیشن شپ میں ہوں، میل فیمیل، میریٹل ریلیشن شپ میں بھی اس کو دیکھا جا سکتا ہے کہ آپ کا جو پارٹنر ہے نا، میل لگا لیں یا فیمیل، وہ آپ کے ریلیشن شپ میں کوئی تیسرا پرسن لے کر آ جائے گا، ٹھیک ہے؟ اگر آپ کی وائف ہے تو وہ کسی اور کے ساتھ ریلیشن شپ بنائے گی آپ کے سامنے اور ہنس کر اس کے ساتھ بات چیت کرے گی، اس کی تعریف کرے گی، اور اگر آپ کے ہسبینڈ ہیں تو وہ آپ کو جلانے کے لیے بیسیکلی اپنے پارٹنر کو جیلسی فیل کروانی ہوتی ہے۔ تو آپ کے جو ہسبینڈ ہیں وہ کسی خاتون کے ساتھ جو ہیں وہ بہت زیادہ فری ہو جائیں گی، اس کی تعریف کریں گے۔ اس سے کیا ہوگا؟ اس کا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ آپ کو اندر سے نا جیلسی فیل ہوتی ہے، پھر آپ کے اندر ایک کھونے کا ڈر ہوتا ہے کہ کہیں جس طرح سے ان لوگوں کا ریلیشن شپ بن رہا ہے، جس طرح سے میرے پارٹنر کی اس انسان کے ساتھ اٹیچمنٹ بن رہی ہے، تو کہیں ایسا تو نہیں ہوگا کہ یہ مجھے چھوڑ کر اس کے ساتھ ریلیشن شپ بنا لے۔ پھر آپ اس کھونے کے ڈر کی وجہ سے اس کی ہر وہ ڈیمانڈ پوری کریں گے جو وہ چاہتا ہوگا۔ آپ پہلے سے زیادہ اس کو اٹینشن دینا سٹارٹ کر دیں گے، آپ پہلے سے زیادہ اس کو وقت دینا سٹارٹ کر دیں گے، اپنی طرف سے آپ پوری ایفرٹ کریں گے، پوری کوشش کریں گے کہ بس یہ کسی نہ کسی طریقے سے میرے ساتھ خوش رہے، ٹھیک ہے؟ کیونکہ آپ سے وہ جیلسی برداشت نہیں ہوتی اور آپ کے اندر اس انسان کو کھونے کا ڈر ہے، جس کی وجہ سے جو وہ چاہے گا آپ اس کی وہ ڈیمانڈ پوری کریں گے۔ کس لیے؟ اپنے خوف کی وجہ سے، اپنے ڈر کی وجہ سے، اس انسان کو کھونے کے ڈر کی وجہ سے آپ اس کی ہر بات جائز ناجائز وہ آپ اس کی ماننا شروع کر دیں گے۔ اور چھٹی ٹیکنیک ہے، اس کو بولتے ہیں ود ہولڈنگ افیکشن۔ اس میں کیا ہوتا ہے؟ میریٹل ریلیشن شپ ہے، فار ایگزامپل ہسبینڈ اور وائف کا، تو جو آپ کا پارٹنر ہوگا نا، جو آپ کے اوپر یہ اس ٹیکنیک کو اپلائی کرنا چاہے گا، وہ آپ کے ساتھ ایموشنلی، فزیکلی ہر طرح سے ڈسکنیکٹ ہو جائے گا، بالکل بری و ذمہ ہو جائے گا، آپ کو ایسے فیل کروائے گا کہ آپ کا اس کے ساتھ ریلیشن شپ ہے ہی نہیں۔ تو ایک بائی نیچر انسان کے اندر کچھ ڈیزائرز ہوتی ہیں، اگر آپ اکیلے رہتے ہیں تو ظاہری سی بات ہے انسان کو سننے والا چاہیے ہوتا ہے، سنانے والا چاہیے ہوتا ہے، تو وہ بالکل خاموشی اختیار کر لے گا اور ہر طرح سے اپنے آپ کو کنٹرول کر لے گا اور ہر طرح سے وہ اپنے آپ کو آپ سے ڈسکنیکٹ کر دے گا۔ تو پھر جیسی ہی یہ خاموشی زیادہ لمبی ہوتی چلی جائے گی تو آپ نہ چاہتے ہوئے بھی اس کی وہ فرمائش، اس کی وہ ڈیمانڈ آپ پوری کر دیں گے، کیونکہ اب آپ کی برداشت جو ہے وہ ختم ہو جائے گی۔ آپ کہیں گے کہ اتنی بڑی خاموشی، اتنا لمبا عرصہ ہو گیا ہے تو کیوں نہ میں اس کی یہ خواہش پوری کر دوں۔ تو بیسیکلی وہ انسان اپنی خاموشی کی وجہ سے اور ہر طرح سے ڈسکنیکٹ ہو کر وہ آپ کو یوز کر رہا ہوتا ہے، وہ آپ سے اپنی ڈیمانڈ پوری کروا رہا ہوتا ہے۔ تو یہ 6 ٹیکنیک تھیں جو کوئی بھی انسان آپ کے اوپر بھی اپلائی کر سکتا ہے، اور ہاں کبھی ضرورت پڑے تو آپ بھی اپلائی کر سکتے ہیں۔
تو میں آپ سے جی ریکویسٹ کروں گا کہ آپ نے ان ٹیکنیک کا ہمیشہ پازیٹیو یوز کرنا ہے. آپ کا اچھا ریلیشن شپ چل رہا ہے, کوئی آپ کا اچھا پارٹنر ہے, دل کا صاف ہے, تو اس کے اوپر آپ نے یہ بالکل بھی اپلائی نہیں کرنا. کبھی ضرورت پڑ جاتی ہے تو یہ باتیں آپ کو پتہ ہونے چاہیے, آپ بھی کسی کے اوپر یوز کر سکتے ہیں, اور ان کو اچھے طریقے سے آپ نے نوٹ کر لینا ہے تاکہ کوئی بھی انسان آپ کے اوپر اپلائی کرنا چاہے تو فوراً آپ کے مائنڈ میں آ جائے کہ یہ کون سی ٹیکنیک میرے اوپر اپلائی کر رہا ہے. رائٹ جی. آج کی ویڈیو کے حوالے سے یا کوئی اور کویسچن آپ کے مائنڈ میں ہو تو آپ کمنٹ میں پوچھ سکتے ہیں. میں انشاءاللہ پوری کوشش کروں گا آپ کو رپلائی کرنے کی. تھینک یو سو مچ.